السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سیدہ ام ورقہ بنت نوفل رضی اللہ عنہا انصار میں سے ہیں، حافظہ قرآن ہیں. نام ان کا معلوم نہیں، کنیت ام ورقہ ہے. ہجرت کے بعد مسلمان ہوئیں. والد کا نام عبداللہ بن حارث بن عویمر بن نوفل ہے. دادا کی طرف نسبت کی وجہ سے وہ ام ورقہ بنت نوفل کے نام سے مشہور ہیں. ام ورقہ کا شمار انصار کی عالم فاضل خواتین میں سے ہوتا ہے، پڑھی لکھی، وہ روزہ دار، عبادت گزار اور قرآن مجید کی حافظہ خاتون تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعض صحابہ کرام کے ہمراہ ان کے ہاں تشریف لے جایا کرتے تھے. جب آپ ان کے ہاں جانے کا ارادہ کرتے تو فرماتے، انطلقوا بنا نزور الشہیدہ، ہمارے ساتھ چلو، شہیدہ خاتون سے ملتے ہیں. ان میں بہت سی خوبیاں پائی جاتی تھیں. جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ ان کے لیے ایک مؤذن متعین کر دیں، یعنی جو اذان دے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا یہ مطالبہ پورا کر دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ ام ورقہ کو یہ اجازت عطا کر دی کہ وہ اپنے گھر میں عورتوں کو باجماعت نماز پڑھا سکتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عورتوں کا امام مقرر کیا جانا بلا شبہ ام ورقہ کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے، جس میں یہ منفرد دکھائی دیتی ہیں. یعنی یہ اعزاز انہی کو ملا. کیا وجہ ہوگی کہ ان کو یہ اعزاز ملا اور ان کو یہ اجازت ملی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے لیے مؤذن مقرر کر دیا؟ جی، کیونکہ یہ حافظہ قرآن تھی. اس سعادت کی وجہ سے، ان کی اس کوالٹی کی وجہ سے. ام ورقہ بنت عبداللہ بن حارث سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے جایا کرتے تھے اور آپ نے ان کے لیے ایک مؤذن مقرر کر دیا جو وقت پر اذان دیتا. ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کے گھر میں جو مسجد تھی، ایک ایریا کو مسجد بنایا ہوا تھا گھر کے ایک حصے کو، تو اس کی چھت پر چڑھ کر وہ اذان دیتا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے رکھی تھی کہ وہ اپنے اہل خانہ عورتوں کو باجماعت نماز پڑھا سکتی ہیں. یعنی ایک طرح سے یہ امام تھی لیکن صرف خواتین کی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کی امامت تو کرا سکتی ہے لیکن مردوں کی نہیں. عبد الرحمن راوی بیان کرتے ہیں کہ میں نے ان کے اس مؤذن کو دیکھا تھا، وہ بہت بوڑھا تھا، یعنی ایک بوڑھا مرد تھا جو آتا، اوپر جا کر اذان دے کر چلا جاتا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت کو اذان دینے کی اجازت نہیں لیکن نماز پڑھانے کی اجازت ہے. مصنف عبد الرزاق میں آتا ہے حضرت عائشہ کے بارے میں کہ ان عائشہ رضی اللہ عنہا امت النساء فقامت وسطہن، کہ حضرت عائشہ نے عورتوں کی امامت کرائی اور وہ ان کے درمیان میں کھڑی ہوئی، وسط میں. یعنی عورت اگر امامت کرائے تو صف سے آگے نہیں کھڑی ہوگی بلکہ پہلے صف کے بیچ میں کھڑی ہوگی. یہ نہیں ہوگا کہ درمیان میں کہیں کھڑی ہو جائے یا کونے پہ کھڑی ہو جائے، بلکہ صف کے درمیانی حصے میں. جیسے امام درمیان میں ہوتا ہے سب سے آگے، تو وہ ہوگی تو عورتوں کے بیچ میں لیکن اگلی صف میں ہوگی. ایک اور روایت میں آتا ہے، یہ دارقطنی کی روایت ہے، ان عائشہ انھا امتھن فکانت فیہن فی صلاۃ مکتوبۃ، کہ حضرت عائشہ نے عورتوں کی امامت کرائی اور وہ ان کے درمیان میں کھڑی ہوئی فرض نماز میں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورت فرض نماز کی بھی امامت کرا سکتی ہے. اسی طرح مصنف عبد الرزاق کی ایک اور روایت ہے حجیرہ سے کہ وہ کہتی ہیں امتنا ام سلمہ فی صلاۃ العصر فقامت بیننا، کہ ام سلمہ نے ہمیں عصر کی نماز میں امامت کرائی اور وہ ہمارے درمیان میں کھڑی ہوئی. تو ان ساری روایات سے یہی بات پتہ چلتی ہے کہ عورت امامت تو کرا سکتی ہے لیکن بیچ میں کھڑی ہوگی. سنن ابی داؤد کی روایت ہے ام ورقہ کے بارے میں، امرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تؤم اہل دارها فی الفرائض، کہ وہ اپنے گھر والوں کی فرائض میں امامت کرائیں فرض نماز کے اندر. ٹھیک ہے، تو یہ بات بالکل واضح ہے اور اس میں کوئی
جھگڑے کی بات نہیں، کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں، کیونکہ بعض اوقات اگر کوئی خاتون کسی جگہ امامت کرا بیٹھے تو اس کی شامت آ جاتی ہے کہ تم لوگوں نے ایک بدعت ایجاد کر لی ہے. ہاں شرط یہ ہے کہ اس عورت کو قرآن مجید صحیح پڑھنا آتا ہو، یہ نہیں کہ آپ امام تو بن کے کھڑے ہو جائیں اور قرآن غلط پڑھ رہے ہوں. ٹھیک ہے، یہاں تک کے بارے میں کچھ کہنا چاہے؟ کبھی آپ کو اس سے کوئی سابقہ پیش آیا، کسی نے اعتراض کیا کہ آپ کیوں امامت کرا رہے ہیں؟ جو بھی ہو، نماز تو نماز ہے، اگر وہ فرض نماز ہے تو اس میں آپ ایسا نہیں کر سکتی، سکھانے کے لیے بھی نہیں کر سکتی کہ لڑکے آگے کھڑے ہوں اور آپ پیچھے کھڑی ہوں اور آپ نماز پڑھا رہی ہوں. آپ ان میں سے ایک لڑکے کو تیار کر لیں جو امامت کرائے اور وہ سکھائے. ٹھیک ہے، یعنی یہ نہیں کیا جا سکتا کہ ایک خاتون ٹیچر بچوں کو نماز سکھانے کے لیے ان کی امامت کرائے، وہ لڑکیوں کے بیچ میں کھڑی ہو جائے جبکہ اگلی صف میں لڑکے کھڑے ہوں، یہ نہیں کیا جا سکتا، خصوصاً اگر وہ فرض نماز ہو اور وقت کی نماز ہو. ٹھیک ہے. سر میں تراویاں کرواتی تھی اپنے گھر میں، تو کافی لوگ آتے تھے شروع شروع میں تو، لیکن اب 5-6 سال ہو گئے میں گھر میں کرواتی ہوں لیکن کوئی آتا ہی نہیں ہے. سارے کہتے ہیں کہ عورت کی امامت ہے ہی نہیں، لیکن میں کرواتی ہوں. یہ کتاب سے یہ حدیث پڑھا دیں، جو باقی میں نے کوٹ کی ہیں وہ آپ ویسے لے سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر کوئی نہ بھی پڑھنے آئے اور وہ کہیں اور جا رہا ہو تو وہ اپنی خوشی سے جہاں بھی چاہے جائے، آپ کو اس پر ناراض نہیں ہونا چاہیے، لیکن آپ کو خود کانفیڈنس لوز نہیں کرنا چاہیے کہ ہم شاید غلط کر رہے ہیں اور شاید نماز ہی نہ ہو رہی ہو ہماری، ہم کیوں امامت کرا رہے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں، حضرت ام ورقہ نے کی، حضرت عائشہ نے کی، حضرت ام سلمہ نے کی، لیکن شرائط اس کی پوری کی جائے. جی بالکل، کیونکہ جماعت سے نماز کا اپنا ایک فائدہ ہوتا ہے. ابھی آپ نے ظہر کی نماز پڑھی ہے تو اب اس وقت کی کیفیت اور اس سے پہلے کی کیفیت میں ضرور فرق ہوگا. نماز کا بس ہی اپنا ایک اثر ہوتا ہے، اس کی ایک روحانیت ہوتی ہے، لیکن اکٹھے نماز پڑھنے کا اپنا ہی ایک لطف ہے. جی ہاں، نفل نماز کی بھی امامت ہو سکتی ہے اور اس کے دلائل الگ ہیں. نماز سے پہلے جو اقامت عورت کہتی ہے وہ کہنا جائز ہے؟ وہ کر سکتی ہے، کیونکہ اقامت اور اذان میں فرق ہے. اذان تو پورے محلے کے لیے ہوتی ہے، لیکن اقامت کا مطلب ہوتا ہے نماز کو قائم کیا جائے یا صف بندی ایک طرح سے صف کو درست کر لیا جائے اور سب تیار ہو جائیں. اقامت دراصل نماز کی تیاری کا اعلان ہوتا ہے کہ جماعت کھڑی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. سوال یہ ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں عورت کی امامت کی بخاری مسلم میں حدیث نہیں ملتی، اس لیے ہم عورت کے امامت کو مانتے نہیں ہیں. کیا اس کی کوئی حدیث بخاری مسلم میں ہے؟ آپ حدیث کورس کرنی ہے، آپ کو معلوم ہوگا کہ صرف بخاری اور مسلم کی حدیثوں کو ہی بنیاد نہیں بنایا جاتا. جی. کسی بھی حدیث کو جب لیتے ہیں تو اس کی صحت کو دیکھا جاتا ہے کہ کیا وہ صحیح ہے یا نہیں. ٹھیک ہے. تو یہ جو ام برقعہ کی روایت ہے سنن نبی داؤد کی، اس کو البانی نے حسن کہا ہے، اس لیے جواز ملتا ہے. اکثر لوگ ام ورقہ کی، حضرت عائشہ کی، ام سلمہ کی حدیث کو نہیں مانتے، کہتے ان کی حدیث نہ ماننے والے تو نہ مانے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال جو ام ورقہ کی حدیث ہے تو واضح. ٹھیک ہے. فائدہ کیا ہوتا ہے پڑھنے کا؟ تو اپنے اپنے بھی پڑھ سکتے ہیں. اجتماعیت اور صف بندی اور ساتھ کھڑے ہونا، جب ہم باقی سارے کاموں کے لیے اکٹھے بیٹھے ہیں، کھائے اکٹھے رہے ہیں، پڑھے اکٹھے رہے ہیں اور بہت سے کام اکٹھے کر رہے ہیں، اور جب نماز کا وقت ہے سب الگ الگ ہو جائیں، اس میں تو کوئی لاجک ہی نہیں بنتی. اور ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ نماز ہلکی بھی ہو جاتی، الگ الگ پڑھنے میں سستی ہوتی ہے لیکن جب سب پڑھ رہے ہیں تو آپ بھی ساتھ مل جائیں تو آسانی ہو جاتی. اور نماز دعوت و تبلیغ کا ایک بہت بڑا ٹول بھی ہے، یعنی جب آپ اکٹھے خصوصاً پڑھتے تو اس کا ایک روب ہوتا ہے. جی. کٹھے نماز نہیں پڑھتے تو پھر جب حج یا عمرے پہ جاتے ہیں تو وہاں بھی نماز پڑھنی نہیں آتی. جی ہاں، ہمارے ہاں افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو خواتین حرم میں جاتی ہیں، مسجد نبوی میں جاتی ہیں، ان کو نہ صف بنانی آتی ہے، نہ امام کو فالو کرنا آتا ہے، نہ جماعت کے تقاضے ان کو پتہ ہے کہ کیا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی جماعت میں نماز پڑھ رہا ہے اور وہ اس کی شرائط پوری نہیں کر رہا تو اس کی نماز بھی نہیں ہوگی، تو پھر اس کو لاکھ نمازوں کا، ہزار نمازوں کا ثواب کہاں سے ہوگا؟ چلیے آگے چلیں.
ولید بن عبداللہ بن جمیح نے حدیث بیان کی، وہ کہتے ہیں کہ مجھے میری دادی جان اور عبد الرحمن بن خلاد انصاری نے ام ورقہ بنت عبداللہ بن حارث کے حوالے سے بیان کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ کو میرے گھر تشریف لایا کرتے تھے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ بدر کے دن پوچھا کہ کیا مجھے آپ کے ساتھ جنگ پر جانے کی اجازت ہے، کس نے پوچھا؟ ام ورقہ نے، میں بیماروں کی تیمارداری کروں گی، زخمیوں کا علاج معالجہ کروں گی، شاید اللہ تعالیٰ مجھے شہادت عطا کر دے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اپنے گھر ہی میں رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو شہادت عطا کرے گا، تو اس کے بعد ان کا نام شہیدہ رکھ دیا گیا۔ اور ویسے بھی وہ حدیث میں آتا ہے نا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، من سأل الشہادۃ بصدق بلغہ اللہ منازل الشہداء و ام مات علی فراشہ، کہ جو شخص سچے دل سے شہادت مانگتا ہے اللہ اس کو شہداء کے مقام تک پہنچا دیتا ہے، خواہ وہ اپنے بستر پر ہی کیوں نہ مرے۔ تو ام ورقہ کی یہ خواہش تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو گھر میں ہی شہادت عطا کر دی، جس کا واقعہ آگے آئے گا۔ لیکن یہاں یہ یاد رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو ساتھ جانے کی اجازت نہیں دی، حالانکہ کچھ اور خواتین جا رہی تھی، اس کی کیا وجہ تھی؟ آپ نے ان کے لیے مؤذن مقرر کر دیا، ان کو امامت کی اجازت دے دی، ان کو جنگ میں ساتھ جانے کی اجازت نہیں دی، وائے؟ ان کو ایک الگ ڈیوٹی ملی تھی، اس لیے۔ اصل بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بہت مواقع پر آپ کا یہ طرز عمل ہمیں ملتا ہے کہ ایک شخص کو ایک کام کی اجازت دیتے ہیں، دوسرے کو نہیں دیتے اسی کام کی۔ مثلا حضرت ابو ذر، ان کو آپ نے کس چیز سے روکا تھا؟ دو لوگوں پر بھی امیر نہ بننا، عہدہ نہیں قبول کرنا، ذمہ داری نہیں لینا، حالانکہ ان کے تقوی میں، ان کی پارسائی میں کوئی شک نہیں تھا، لیکن وہ اس کام کو نہیں کر سکتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی طرح ام ورقہ قرآن کی حافظ تو ہو سکتی تھی، لیکن ضروری نہیں کہ وہ میدان جنگ میں جا کر بھی کام کر سکیں، ڈاکٹر بن کے یا نرس بن کے یا کسی اور کیپیسٹی میں۔ دوسری طرف حضرت رفیدہ کو آپ نے اجازت دی۔ تو ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے مختلف صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے، اس لیے ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے کہ میں کون سا کام زیادہ اچھے طریقے سے کر سکتی ہوں، اور اس کام میں مہارت پیدا کریں، بیٹھ چال نہ چلیں کہ وہ فلاں یہ کر رہا تو میں بھی وہی بن جاؤں۔ ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، اس چیز کی تمنا نہ کرو جو اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ نے انسانوں میں درجے رکھے ہیں، کسی کا حافظہ اچھا رکھا ہے اور کسی کو جسمانی قوت زیادہ دی ہے، کوئی دوسروں کی خدمت زیادہ اچھی طرح کر سکتا ہے، مرہم پٹی اچھی کر سکتا ہے، اور کوئی کتابیں زیادہ پڑھا سکتا ہے۔ کم ہی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو دونوں کام بہت اچھی طرح کر سکے، ایسے بھی ہوتے ہیں جو ملٹی ٹاسکنگ کر سکتے ہیں، کچھ لوگ ملٹی ٹاسکنگ نہیں کر سکتے، اس کے اہل نہیں ہوتے، تو انہیں پھر اس پر پریشان نہیں ہونا چاہیے یا اس پر برا نہیں ماننا چاہیے۔ اور کوئی بھی کام محض ریس میں، ریس کیا ہوتی؟ مجھے اس کا اردو لفظ نہیں آتا، ریس کا اردو بتائیے، ریس کی انگریزی بتا دیجئے۔ مقابلہ تو مقابلہ ہوتا ہے، دیکھا دیکھی، چلیے دیکھیں، ہر زبان میں کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو اتنا بہترین معنی ادا کرتے ہیں جو دوسری زبان میں ادا نہیں ہوتا، لیکن سمجھ تو آ گئی نا مطلب کیا ریس کا۔ تو ہم میں سے بہت سے لوگ صرف ریس میں کام کرتے ہیں، وہ کر رہا ہے تو میں نے بھی کرنا ہے، اور بچوں میں بھی اسی پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، وہ بھائی کر رہا ہے تو مجھے بھی کرنا ہے، وہ میرا کزن کر رہا ہے تو میں کیوں نہ جاؤں فلاں جگہ پر۔ بھئی تم اپنے آپ کو دیکھو کہ تمہارے حالات کیا ہیں اور اس کے کیا ہیں۔ تو صرف کسی کی نقل نہیں کرنی چاہیے، صرف اس کام کی تمنا نہیں کرنی چاہیے کہ جو کوئی اور کر رہا ہو، یہ دیکھنا چاہیے کہ میں کیا کر سکتا ہوں جو وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ کے ہاں تو آگ سے نجات کھجور کا ایک ٹکڑا دے کے بھی ہو سکتی ہے، تو اصل کامیاب کون ہے؟ بڑے بڑے کام کرنے والے، بڑے بڑے کارنامے کرنے والے، یا من زحزح عن النار و ادخل الجنۃ فقد فاز، جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ تو ہمارا مطمئن نظر کیا ہونا چاہیے؟ آخرت کی کامیابی،
اور اس کے لیے صرف ایک ہی رستہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے آپ کے دل میں ایک شوق ہو سکتا ہے کہ میں شہید ہوں، آپ کے دل میں شوق ہو سکتا ہے کہ میں عالم بن جاؤں، کچھ لوگوں کو یہ شوق ہوگا کہ میں حافظ قرآن بن جاؤں، آیت ان سے ایک یاد نہیں ہوتی. ہوتا نا ایسے، کیا ان کے دل میں ایک بڑی تڑپ ہے کہ حافظ بن جائے. تو اب اگر ان کی تڑپ سچی ہے نا، واقعی سچی ہے، اور وہ روتے ہیں اس کے لیے، تو اللہ تعالیٰ شاید ان کو حافظوں جیسا اجر بھی دے دے. لیکن انہیں حافظوں سے جیلس نہیں ہونا چاہیے. کچھ لوگ جب ایک چیز کو پا نہیں سکتے تو اس سے حسد کرنے لگتے ہیں، اور حسد اتنی بری بیماری ہے کہ جو بڑے بڑوں کو لے ڈوبتی ہے، اور اس سے بچنا بھی سب سے مشکل کام ہے، اور اتنی تکلیف دہ چیز ہے کہ جو قریب ترین رشتوں میں پائی جاتی، بھائیوں میں جیسے اخوانی یوسف ہیں، حابیل اور قابیل میں، اور ابلیس جیسے عبادت گزاروں میں. تو دیندار بھی اس سے نہیں بچے ہوئے ہوتے. تو انسان کو جو اللہ نے دیا ہے ان نعمتوں پر شکر گزار ہونا چاہیے، اور ان پر راضی ہو کر انہیں اچھے کام میں لانا چاہیے. اور جو چیزیں آپ کو اچھی لگتی ہیں نا زندگی میں، دنیا میں، تو بجائے اس کے کہ حرام حلال طریقوں سے انہیں حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس کے لیے کیا کریں؟ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تنہیں جنت بنائی ہے نا، اگر آج نہیں ملا تو تو وہاں دے دینا، وہاں تو ساری خواہشیں پوری ہوں گی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، وہاں وہ سب کچھ مل جائے گا جس کی تمہیں خواہش ہے، تمنا ہے، اور جس کی تم طلب رکھتے ہو. تو اس لیے اگر یہاں کچھ نہیں ملا تو اس میں پریشان ہو کر زندگی گزارنے کی ضرورت نہیں، خوش رہیں، آگے کی تمنا رکھیں، اچھے اچھے کام کریں جو آپ کرنے کے قابل ہیں، اور دوسروں کو جو ملا ہے اس پر پریشان نہ ہو، اس کی جلن کڑن دل میں نہ رکھیں. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. تو بہرحال ام ورقہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان جنگ میں جانے کی اجازت نہیں دی، لیکن اس کے برعکس ام ورقہ نے اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھایا. ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں ایک کام کرنے کا موقع نہیں ملتا یا ایک نیکی نہیں کر پاتے تو ہم اسی کے افسوس میں اپنی باقی صلاحیتیں بھی گنوا دیتے ہیں، اور باقی بھی کچھ نہیں کرتے. ڈاکٹر نہیں بن سکے تو کیا کرتے ہیں؟ کچھ اور بھی نہیں بنتے. پھر بننا ہے تو ڈاکٹر ہی بننا ہے، نہیں بن سکے تو کچھ نہیں کرنا. یہ ایٹیٹیوڈ بہت نقصان دہ ہوتا ہے. وہ ڈاکٹر نہیں بن سکے، نرس بن جائیے، کیا ہوا؟ مریضوں کی خدمت آپ کا شوق تھا نا، تو نرس بن کے تو زیادہ خدمت ہوگی، انسانیت کی زیادہ ہمدردی ہوگی کہ وہ مریض جن کو ان کے گھر والے بھی نہیں سنبھالتے ان کو آپ سنبھال رہے ہیں، کیونکہ وہ میدان بھی آپ نے دوسروں کو دے دیا جس سے وہ اپنے دین کی تبلیغ کرتے ہیں. اس لیے انسان کی اصل جو فکر ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ آگ سے بچ جاؤں، بس کسی طرح اس سے بچ جاؤں، کوئی نیکی کا کام کر لوں، چھوٹا ہو بڑا ہو، چھپا ہو کھلا ہو، ظاہر ہو غائب ہو، بس وہ مل جائے، وہ مقصد پورا ہو جائے. اب ام ورقہ نے کیا کیا؟ وہ راتوں کو قرآن پڑھتی تھی، کیونکہ قرآن والے راتوں کو جاگتے ہیں. سیدنا عمر بن خطاب نماز فجر کے لیے جاتے ہوئے ام ورقہ کے گھر کے پاس سے گزرتے تو ان کی تلاوت سن کر خوش ہو جاتے اور فرماتے یہ ام ورقہ کی آواز ہے. یعنی جب وہ گھر میں رات کے آخری حصے میں تہجد کے وقت بلند آواز سے تلاوت کرتی، جو زبانی یاد تھا قرآن مجید وہ پڑھتی، تو اس سے حضرت عمر بھی رشک کرتے اور کہتے کہ اے خالہ جان تجھے رات کا قیام مبارک ہو. یعنی قسمت والوں کو یہ نصیب ہوتا ہے کہ وہ قیام کے لیے اٹھ بھی سکیں اور پھر وہ قرآن بھی اچھی آواز میں، بلند آواز میں پڑھ سکیں. تو یہ حضرت عمر کا ایک معمول تھا کہ جب بھی وہ مسجد جاتے تو ام ورقہ کو تلاوت کرتے پاتے، جب واپس آتے تو ام ورقہ کی تلاوت کی آواز سنتے، اور یہ روزانہ کا معمول تھا. بعض صحابہ ام ورقہ کی ملاقات کے لیے ان کے ہاں جاتے تو کہتے اے ام ورقہ کیا تم جانتی ہو کہ تمہارے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، مجھے تو نہیں علم، اللہ کی قسم مجھے بتاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے بارے میں کیا ارشاد ہے. انہوں نے کہا کہ آپ نے ہم سے فرمایا حیا بنا الی بیت الشہیدہ، ہمارے ساتھ شہیدہ کے گھر چلو. یہ سن کر ام ورقہ کا دل خوش ہو جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو دنیا کی خوش قسمت انسان سمجھتی ہیں. اب یہ خوشخبری جو آپ نے ان کے بارے میں دی تھی اس کے پورا ہونے کا وقت آ گیا. ام ورقہ نے گھر کے کام کاج نپٹانے کے لیے ایک غلام اور ایک کنیز کی خدمات حاصل کر رکھی تھی. سب گھریلو معاملات بخوبی انجام پا رہے تھے. ام ورقہ ان دونوں کی خاطر مدارت بہت اچھے انداز سے کرتی، یعنی ان کی کیئر کرتی، ان کا خیال رکھتی تھی.
انہیں فیاضی کے ساتھ خرچ دیتی، ان کی عزت و تکریم کرتی، وہ دونوں بھی پوری محنت اور دیانتداری کے ساتھ خدمات انجام دیتے، فرائض کی ادائیگی میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھتے۔ سموئیل نامی شاعر کہتا ہے، اذا المرء لم يدنس من اللؤم ارضه فكل رداء يرتديه جميل، جب انسان کی عزت کو کمینگی داغدار نہ کرے، یعنی اس کے اخلاق اچھے ہوں، تو جو چادر بھی وہ زیب تن کرے گا خوبصورت لگے گی۔ کپڑا کوئی بھی اس نے پہنا ہوا ہو، اصل خوبصورتی اخلاق سے ہوتی ہے۔ متنبی کہتا ہے، اذا انت اکرمت الکریم ملکته واذا انت اکرمت اللئیم تمردا، جب تم کسی شریف انسان کی عزت کرو گے تو تم اسے گرویدہ کر لو گے، اور جب تم کسی کمینے انسان کی عزت کرو گے تو وہ اور سرکش ہو جائے گا۔ بعض لوگ آپ کا احسان مانتے ہیں اور بعض لوگ نہیں مانتے۔ تو بہرحال اب یہ اتنی شفیق، رحیم، عبادت گزار اور بہترین کردار کی مالک خاتون تھی کہ انہوں نے جن کو اپنی خدمت کے لیے رکھا ہوا تھا ان سے یہ وعدہ کیا کہ میرے مرنے کے بعد تم آزاد ہوگے، تو انہوں نے انہی کو مار ڈالا تاکہ وہ آزاد ہو سکیں۔ عربی کا ایک محاورہ ہے، اتقی شر من احسنت الیہ، اس شخص کے شر سے بچو جس پر تمہارا احسان ہو، جس سے تم احسان کرتے ہو۔ یعنی اگر کسی شخص کے ساتھ تم نے احسان کیا ہے اور پھر وہ احسان کا بدلہ احسان کی شکل میں دینے کی بجائے شر کی شکل میں دے، تو ایسے بندے سے بچ کے رہو، احتیاط برتو۔ قرآن مجید میں آتا ہے نا، هل جزاء الاحسان الا الاحسان، لیکن کچھ لوگ اتنے بدبخت ہوتے ہیں کہ وہ احسان کو احسان مانتے ہی نہیں، سمجھتے ہی نہیں، اور محسن کے شکر گزار ہونے کے بجائے الٹا اسی کے خلاف سازشیں شروع کر دیتے ہیں۔ انہی میں سے ان کے یہ غلام اور کنیز تھے۔ اب ہوا کیا، ایک روز عمر بن خطاب نے معمول کے مطابق وضو کیا، نماز فجر کی ادائیگی کے لیے گھر سے روانہ ہوئے۔ جب آپ سیدہ ام ورقہ کے دروازے کے سامنے سے گزرے تو آپ کو آواز سنائی نہ دی۔ انہوں نے کان لگا کر سننے کی کوشش کی لیکن کوئی آہٹ محسوس نہیں ہوئی۔ دوبارہ سننے کی کوشش کی، کچھ سنائی نہیں دیا۔ عمر بن خطاب کے دل میں شک پیدا ہوا کہ کہیں کوئی حادثہ پیش نہ آ گیا، کیونکہ مکمل خاموشی خلاف معمول تھی، کیونکہ وہ روزانہ مسجد جاتے اور آتے وہ ان کی آواز سنا کرتے تھے، لیکن آج خاموشی تھی۔ اب انہوں نے جا کر مسجد نبوی میں نماز پڑھائی، اور پھر صحابہ نے جب ان کو پریشان دیکھا تو حضرت عمر نے ان کو بتایا کہ آج ام ورقہ کی آواز سنائی نہیں دی، اللہ خیر کرے کہیں کوئی حادثہ پیش نہ آیا ہو، تو میرے ساتھ اس کے گھر چلو تاکہ ہم صحیح صورتحال معلوم کریں۔ جب صحابہ کرام ام ورقہ کے گھر پہنچے تو عمر بن خطاب نے آگے بڑھ کر دروازے پہ دستک دیتے ہوئے آواز دی کہ ام ورقہ تم کہاں ہو، لیکن کوئی جواب دینے والا نہ تھا، شاید اکیلی رہا کرتی تھی انہیں غلام کنیز کے ساتھ۔ حضرت عمر اور صحابہ کرام کو شدید بے چینی لاحق ہوئی، حضرت عمر نے بار بار آواز دی، کسی نے جواب نہ دیا۔ سب نے اس بات پر اتفاق کیا کہ گھر کے اندر داخل ہو کر صورتحال کا جائزہ لیا جائے۔ گھر کے اندر وہ داخل ہوئے، ہر طرف پھیل گئے، ام ورقہ کی تلاش ہونے لگی۔ تھوڑی دیر بعد انہیں کپڑے میں لپٹی ہوئی لاش ملی جو گھر کے ایک کونے میں پڑی تھی۔ ام ورقہ کے ساتھ جو سانحہ پیش آیا یہ حضرت عمر کو بہت ناگوار گزرا، ان کا دل غمگین ہوا۔ یہ وہ خاتون تھی جن کے ساتھ خواتین کی امامت ختم ہو گئی، یعنی ختم ہو گئی سے مراد یہ کہ اس کے بعد کوئی اور اس پائے کی حافظہ یا قرآن کی قاریہ اس وقت وہاں نہیں تھی۔ عمر رضی اللہ عنہ نے ام ورقہ کی تجہیز و تکفین اور انہیں جلد دفن کرنے کا حکم دیا، تیزی سے مسجد نبوی میں تشریف لے گئے اور لوگوں کو اس حادثے کے بارے میں بتایا۔ پھر انہوں نے حکم دیا کہ فوری طور پر غلام اور کنیز کو تلاش کر کے میرے سامنے پیش کیا جائے۔ جب ان دونوں کو آپ کے سامنے لایا گیا تو انہوں نے اپنے اس گھناؤنے جرم کا اعتراف کر لیا۔ حضرت عمر نے دونوں کو سولی دینے کا حکم دیا، ان کو باب المدینہ پر تختہ دار پہ لٹکایا گیا، اور یہ مدینہ میں پہلا جوڑا تھا جس کو سولی پہ چڑھایا گیا تھا، یعنی پہلی سزا تھی جو سولی کے ذریعے دی گئی تھی۔ مسند احمد میں ہے کہ ام ورقہ نے اپنے غلام اور کنیز سے یہ کہہ دیا تھا کہ تم دونوں میری وفات کے بعد آزاد ہوگے۔ ان دونوں کو یہ مدت دراز محسوس ہوئی کہ پتہ نہیں کب فوت ہوتی ہیں اور کب ہم آزاد ہوتے ہیں، تو انہوں نے ام ورقہ کو ایک کپڑے میں لپیٹ کر زمین پر پھینک دیا جس سے وہ دم گھٹ کر شہید ہو گئیں۔ بعد ازاں وہ دونوں وہاں سے بھاگ گئے۔ حضرت عمر کو اطلاع دی گئی کہ ام ورقہ کو ان کے غلام اور کنیز نے قتل کر دیا اور وہ دونوں مفرور ہیں، تو عمر بن خطاب نے لوگوں میں کھڑے ہو کر فرمایا
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ورقہ کے پاس جاتے ہوئے اپنے صحابہ سے فرماتے، انطلقوا نزور الشہیدہ، چلو شہیدہ کی زیارت کرتے ہیں، یعنی اس کے پاس جاتے ہیں. تو بہرحال چونکہ ان کی خواہش سچی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس طریقے پر شہادت عطا کر دی. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ انصار اور سابقین فی الایمان کے بارے میں فرماتے ہیں، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیها ابدا ذلک الفوز العظیم. وہ مہاجر و انصار جنہوں نے سب سے پہلے دعوت ایمان پر لبیک کہنے میں سبقت کی، نیز وہ جو بعد میں راست بازی کے ساتھ ان کے پیچھے آئے، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، یہی عظیم الشان کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ ام ورقہ کو اپنی رحمت سے نوازے، انہیں اپنے ہاں جنت الفردوس میں مہمان نوازی کے اعزاز سے سرفراز فرمائے اور انہیں اپنی خوشنودی سے شاد کام کرے. آمین یا رب العالمین. اب آپ کچھ کہنا چاہیں، سیکھا کیا آپ نے اس کہانی سے؟ وہی بات ہے نا کہ ہمیں کسی چیز کی پرمیشن نہ ملے تو ہم لوگ اس پہ موڈ بنا کے بیٹھ جاتے ہیں، اگلے کام ہی نہیں کرتے. بٹ شی واز لائک کہ انہوں نے آلٹرنیٹ نکالا، اچھا میں یہ نہیں کر سکتی، میں یہ کر لیتی ہوں، آئی کین ڈو دس تھنگ بیٹر. تو یہ سب سے اچھی بات ہے ان کی. عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ کوئی ایک شخص ایک فیلڈ میں کامیاب ہو گیا اور اس کو اس سے بہت فائدہ ہوا ہے اس فیلڈ میں جانے کا، تو آنکھیں بند کر کے اپنے لیے اس فیلڈ کا انتخاب کر لیتے ہیں، خواہ ہم اس کے اہل ہوں یا نہ ہوں، اور خود سے نہیں سوچتے کہ کیا کرنا چاہیے. جی ابھی جو آپ نے بات کی نا کہ اگر کوئی چیز آپ کو دنیا میں نہیں جیسے مل سکتی ہے تو اس کے لیے جیسے آپ نے بتایا نا کہ اس کی خواہش کریں کہ وہ جنت میں مل جائے، بہت سے ایسے کام ہوتے ہیں کہ جو ہم ابھی دنیا میں نہیں کر سکتے ہیں. اور انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی کہ میں شہید ہونا چاہتی ہوں، تو وہ سچی خواہش اور سچی طلب ان کو دنیا میں بھی مل گئی اور آخرت میں بھی وہی درجہ ان کو ملا. میں نے یہ سیکھا کہ مطلب اپنی صلاحیتوں کو تلاش کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے اور صحیح استعمال بھی کرنا چاہیے اور محنت کرنی چاہیے اس پر اور دوام بھی اختیار کرنا چاہیے. دیکھیے کہ اگر وہ روزانہ قرآن نہیں پڑھتی، کبھی پڑھ لیتی کبھی نہ پڑھتی، تو حضرت عمر کو بھی کیا فکر ہوتی. جب ایک انسان مسلسل کوئی کام کرتا ہے، کسی بیماری کی وجہ سے اگر وہ نہیں کر پاتا تو بھی اس کے لیے اجر لکھ لیا جاتا ہے، اگر سفر میں ہو یا بیمار ہو. اور السلام علیکم، میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جیسے کیپیبلٹیز کی بات ہوئی تو مجھے ہمیشہ سے لگتا تھا کہ میں ایکسپلین بہت اچھا کر سکتی ہوں، تو میں نے ایک ایم رکھا ہوا تھا کہ میں نے ٹیچنگ میں جانا ہے. مجھے میرے ملنے والوں نے اتنا کہا نہیں تم کیپیبل ہو، تم ڈاکٹر بنو. اور میں کہتی ہوتی تھی جواب میں کہ کیپیبلٹی یہ نہیں ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں، اگر میں ٹیچر بن کے زیادہ دین کا کام کر سکتی ہوں، دنیا کا کام کر سکتی ہوں، تو اس میں کیا حرج ہے. لیکن جب میں نے ایف ایس سی کا ایگزام دیا تو اس کے بعد آپ کنفیوز بھی ہو جاتے ہو، ایک پیئر پریشر، ایک سوسائٹی پریشر سے آپ اتنے کنفیوز ہو جاتے ہو. تو میں اللہ تعالیٰ سے مسلسل یہی دعا کرتی رہی کہ اللہ تعالیٰ پلیز دین دنیا کے لحاظ سے جو میرے حق میں بہتر ہے وہ کر دیں. اور اللہ کا اتنا فضل ہوا کہ میرا ایگریگیٹ ہی اتنا نہیں بنا کہ میں جا سکے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہاں بھیج دیا. میں اب تک اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے ایف ایس سی کے بعد، جس وقت آپ کا مائنڈ تھنکنگ بھی آپ کی اسٹرانگ ہوتی ہے اور آپ چیزوں کے اوپر غور و فکر، واقعی آپ نے سائنس پڑھی ہو اور آپ کو اس طرح انٹرسٹ بھی ہوتا ہے، تو اتنے اچھے موقع پر اللہ تعالیٰ نے مجھے دین پڑھنے کی توفیق دے دی، اور وہ بھی پورا ایک سال ڈیڈیکیٹ کر کے. اس کو مجھے وقتی طور پہ پریشانی ہوئی لیکن الحمدللہ. تو دعا کریں دین دنیا کی خیر کی سارے، تو ضرور اچھا وہ ہوتا ہے. بالکل، کیونکہ کامیابی کوئی خاص چیز بن جانے کا نام نہیں ہے. ہم نے کامیاب ہونے کو ایک خاص طریقے سے ڈیفائن کر رکھا ہے کہ جو اس شیشے میں فٹ ہوگا بس وہ کامیاب ہے اور اس کے علاوہ سب ناکام ہے شاید. یہ ضروری نہیں، اور اصل کامیاب تو وہ ہے جو اللہ کے ہاں کامیاب ہے. ابھی جو بات ہوئی نا کیپیبلٹیز کی اور اس طرح، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی ایک چیز یا ایک صلاحیت ایسی ہوتی ہے جو کسی دوسرے انسان کے اندر موجود نہیں ہوتی. بالکل. لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہم دوسروں کی دیکھا دیکھی اپنے اس باسکٹ کو اتنا بھر لیتے ہیں نا کہ ہم جس کام میں اچھے ہوتے ہیں وہ بھی نہیں کر پاتے اور اس سے بھی رہ جاتے ہیں. اور دوسری جو چیز ہوتی ہے کہ کوئی ہمیں کچھ کہہ دے کسی کام کو تو ہمیں انکار کرنا نہیں آتا اگر ہم نہ کر سکیں، تو ہم کہتے ہیں ہاں جی ہم کر لیں گے، اور ہوتا یہ ہے کہ ادھر بھی پھنسے رہتے ہیں اور ادھر بھی پھنسے رہتے ہیں اور کوئی کام سیکھ کے کر بھی نہیں پاتا. بالکل. بعض دفعہ ہم ارادہ کرتے ہیں کچھ اچھے کام کرنے کا یا کسی پہ احسان کرنے کا، تو اس کو اگر ایکسپلین اتنا نہیں کیا جائے یا بندے بندے کو دیکھ کے بات کو شیئر کیا جائے تو بہتر ہوتا ہے. جیسے انہوں نے
پہلے ہی اپنی خواہش کا اظہار اپنے ملازمین سے کر دیا تھا اور وہ اس کریکٹر کے نہیں تھے کہ اس کو کنٹین کر سکتے، تو ان کے لیے خوشی کی بات تھی لیکن ان کے لیے اچھا نہیں ثابت ہوا. تو اس لیے ہمیں سوچ سمجھ کے بات شیئر کرنی چاہیے اپنے، خاص طور پہ گھر میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہم اونچا بہت بول دیتے ہیں، مطلب جو کپاس سوچی ہوتی ہے یہ نہیں سوچتے کہ ارد گرد ہمارے کون ہیں. اس سے یہ ایک سبق نکل سکتا ہے، اور ویسے تو تقدیر میں جو لکھا ہے ہو کر رہے گا، لیکن اپنے طور پر ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہر بات ہر ایک کے سامنے کرنے کی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اس سے متعلق نہیں ہوتی، اور بعض اوقات وہ اس کو اس سے فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے، کیونکہ وہ انسان اس سے اپنے لیے کوئی غلط مقصد نکال لیتا ہے. بعض لوگ بچوں کی موجودگی میں ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جو بچوں کو قبل از وقت پتہ چل جائیں تو وہ ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتی. بعض لوگ اس سے بڑھ کے ظلم کرتے ہیں، وہ بچوں کو کہتے ہیں آپ ذرا یہاں سے جاؤ، ہم نے کوئی بات کرنی. یہ تو کبھی بھی نہ کریں، کیونکہ اس سے بچوں کے اندر بہت تجسس پیدا ہو جاتا ہے، وہ پھر چھپ چھپ کے سننے کی کوشش کرتے ہیں، اور بعض اوقات ان کی یہ پرسنالٹی کے اندر ایک ایسی چیز آ جاتی ہے جو ان کے اعتماد کو ختم کر دیتی ہے کہ شاید وہ کسی کام کے قابل ہی نہیں، یا اس قابل بھی نہیں کہ ان کے سامنے کوئی بات کی جائے. جی سازہ، میں کہہ رہی ہوں کہ ہم بہت جلدی بے صبرے ہو جاتے ہیں اور نعمتوں کے حصول میں بہت جلدی کرتے ہیں، اگر وہ تھوڑا سا صبر کر لیتے تو آزادی انہیں مل ہی جاتی ان کی وفات پر، لیکن اسی وجہ سے خودکشی بھی ہوتی ہے کہ انسان صبر نہیں کرتا اپنے حالات کے اوپر. بالکل. ایک اور چیز جو میں غور کر رہی تھی وہ یہ کہ بعض وقت ہم کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں لیکن اس کے آخر میں کوئی نقصان ہو جاتا ہے. اب مثلاً اگر ہمارے شہر میں یہ حادثہ ہوتا تو لوگ کیا کہتے، کیا فائدہ ہوا قرآن پڑھنے کا، اتنے تہجد پڑھنے کا کیا فائدہ ہوا، اپنے گھر والوں نے وفا نہیں کی، انہوں نے مار ڈالا. تو اس سے ہم کس کو، دین کو، قرآن کے پڑھنے کو یا اچھے کاموں کو کیا بنا لیتے، ان کو بدنام کر دیتے ہیں. حالانکہ اس کا مثبت پہلو کیا ہے کہ ٹھیک ہے اگر کسی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ گیا، ویسے کسی کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کوئی اور نقصان ہو گیا، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اس کے لیے ایک بہت بڑا انعام یا اعزاز ہو، اس میں جیسے ان کے لیے ایک شہادت تھی ہے، تو اس سے بڑا کیا اعزاز ہو سکتا ہے ان کے لیے. اور کسی اور کے لیے مثلا کسی کے مال کا نقصان ہو گیا یا کسی اور طرح سے اس کی عزت کو کوئی نقصان ہو گیا، تو عام طور پر دنیا میں جب کسی کو کوئی نقصان ہوتا ہے تو ہم اس کے بارے میں بری بری باتیں سوچنے لگتے ہیں، یا اس کے اچھے کام کو بھی کیا قرار دیتے ہیں کہ فائدہ نہیں، یہ کوئی مثال قابل عمل نہیں کہ ہم بھی قرآن کے حافظ بنے اور ہم بھی اتنا قرآن پڑھیں، کیونکہ وہ دیکھ لیا نا اس کا کیا انجام ہوا. کتنی عام ہے یہ بات، ہے نا؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کا نہیں فائدہ، شادی کو نہیں ہونی تمہاری، ڈراتے ہیں، باقاعدہ ڈراتے ہیں، اور بعض لوگ اس وجہ سے پڑھتے بھی نہیں ہیں، یہ چھوڑ دیتے ہیں. حالانکہ کیا ان سب لوگوں کی شادی ہو چکی ہے جو قرآن نہیں پڑھ رہے؟ ہر چیز کا ایک وقت ہے اور وہ اپنے وقت پر ہو جائے گی، لیکن ہم بے صبری کرتے ہیں. جی آپ فرمائیے. میں نے یہ کہنا تھا کہ جب بھی ہم ایک ٹائم سپین لگاتے ہیں کسی چیز میں، محنت کرتے ہیں، پھر ہمیں وہ چیز نہیں ملتی، تو ہمیں لگتا ہے کہ وہ اتنی محنت، اتنا ٹائم جو ہم نے لگایا وہ ضائع ہو گیا. میں نے بی ایس سی کیا تھا، 2 سال لگائے، اور اتنی دور میرا کالج تھا، اور پھر مجھے اکیڈمی جانا پڑتا تھا، صبح 7 بجے کی نکلتی تھی اور رات 8 بجے واپس آتی تھی، اور پھر بھی میرا ایڈمیشن نہیں ہوا جس کے لیے میں نے اتنی محنت کی. اس کے بعد جہاں جس چیز میں میں نے ماسٹرز کیا، اس کا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ مجھے اتنی محنت کی عادت تھی. قائد اعظم یونیورسٹی تھی میری، اور میرا گھر پنڈی کے آخری کونے میں، تو مجھے 1.5 گھنٹے لگتا آنے میں، لیکن میں نے کبھی تھکاوٹ محسوس نہیں کی. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو محنت ہم نے کی ہے، جو ٹائم لگایا ہے، سائنس پڑھ لی تو اب ڈاکٹر نہیں بن سکے تو بس ختم، سب ختم ہو. لیکن وہ جو کیپیبلٹی اور وہ جو پیشنس اندر آ جاتا ہے، وہ بہت سی چیزوں میں کام آتا ہے. بہت ہی اچھا پوائنٹ آپ نے نکالا کہ انسان کی محنت کبھی ضائع نہیں جاتی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کسی خاص کام کے لیے تیار کر رہا ہوتا ہے. تو ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اصل میں کس کام کے لیے تیار کر رہا ہے. اگر ہمارا رخ ایک طرف ہو گیا پھر دوسری طرف اور مشقتوں میں زندگی گزر رہی ہے، تو معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کون سا بہترین کام لے. لیکن ہم محنت کے عادی نہیں ہیں، آسانیاں تلاش کرتے ہیں. حالانکہ انما العسر یسرا، یسر عسر کے ساتھ ہے، انما العسر یسرا نہیں ہے. ان کی زندگی سے ایک خاص سبق نکلتا ہے، وہ کسی نے بھی ذکر نہیں کیا، جو ان کی اپنی جو اصل صلاحیت تھی. ان کا بڑا اعزاز کیا تھا؟ قرآن کا حفظ کرنا. اور یہ کسی کی ریس میں نہیں تھا،
اب تو ہم کس لیے کر یا کروا لیتے اپنے بچوں کو کہ وہ بہن کے بچے نے حفظ کر لیا تو میرے بچے کو بھی کرنا چاہیے، یہ نیت ہے، جبکہ یہ نیت درست نہیں ہے. کوئی بھی کام ہو اللہ کی رضا کے لیے، اور ہر چیز اس کا الگ حق اور خالص نیت کے ساتھ وہ ہو. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ انہوں نے مدینہ میں اس وقت قرآن حفظ کیا ہے، یا اس وقت یہ اس کو ضبط کر رہی ہیں یا اس کو پڑھنے میں لگی ہوئی ہیں، کہ جب یہ عام رواج نہیں تھا اتنا، تو ان کے اس عمل سے کیا بات سیکھنے کو ملتی ہے ہمیں کہ اگر ہم سارے قرآن کے حافظ نہیں ہو سکتے تو کچھ تو حفظ کر لیں، اور جو حفظ کر لیا ہے اس کو کیا کریں، یاد رکھیں. یاد رکھنے کا بہترین وقت اور طریقہ کیا ہے؟ صبح 4 بجے اٹھ جایا کریں، اور 4:30 تک کتنا پڑھ سکتے ہیں آپ 2 رکعت میں؟ 4:45 فجر ہو رہی ہے نا، چلے 4 بجے آپ اٹھے، 4:15 تک آپ نے شروع کر دی نماز، آدھے گھنٹے میں کم از کم کتنا قرآن مجید پڑھ سکتے ہیں آپ نماز میں؟ کوئی حافظ بتائے، ایک ایوریج حافظ کتنا پڑھ سکتا ہے؟ ہاں کتنا پڑھ لے؟ وہ کہتی ہے ایک پارہ پڑھ سکتا ہے، ان کی سپیڈ ایک پارے کی ہے، غیر حافظ نہیں ایک پارہ پڑھ سکتا. تو حفظ بھی محنت سے ہوتا ہے، اور پھر قرآن والے راتوں کو جاگتے ہیں. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی کافی، اگر ہم عمل کر لیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.